الحمد لله، الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأرضين، والصلاة والسلام على رسول الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. آمنت بالله. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. محترم ناظرین کرام و بچوں، آج ہم سوغات نماز میں اس عظیم عبادت کے بارے میں بتانا چاہیں گے جس کو اہم العبادت اور افضل الفرائض قرار دیا گیا ہے. وہ عبادت کی سوغات اللہ کی جانب سے جب ملی تھی تو زمین پہ نہیں ملی تھی، بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنی بارگاہ میں بلا کر وہ عظیم سوغات اپنے پیارے محبوب کو عطا فرمایا تھا. اس سوغات کا نام ہے نماز. تو ہم اس پروگرام سوغات نماز میں آپ حضرات کو نماز کے بارے میں بتائیں گے، نماز کے فرائض، نماز کے شرائط اور اس کو ادا کرنے کے طریقے آپ حضرات کو بتائیں گے. ہاں تو بچوں، آج ہم آپ کو اس اہم عبادت کے بارے میں بتانا چاہتے ہیں. آپ جانتے ہیں اسلام کی بنیاد کتنی چیزوں پر ہے؟ پانچ چیزوں پر. وہ پانچ چیزیں کیا ہے؟ سب سے پہلی چیز کلمہ توحید، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ. دوسری بنیاد ہے نماز. تیسری بنیاد ہے رمضان کا روزہ رکھنا. چوتھی بنیاد ہے حج. اور پانچویں بنیاد ہے اپنے مال کا زکوٰۃ دینا. اب ان پانچ بنیادوں میں کلمہ توحید کے بعد جو سب سے اہم بنیاد ہے اسلام کی، وہ سب سے اہم عبادت ہے، وہ ہے نماز. اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم میں مختلف جگہوں پر الگ الگ انداز میں اس کے بارے میں حکم دیا ہے. کہیں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. مومن کی جو شان بتائی گئی ہے کہ وہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں اور جو میں نے اس کو دیا ہے وہ میری راہ میں خرچ کرتے ہیں. کہیں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، کہ نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روکتی ہے. کہیں پر نماز کے بارے میں حکم دیا، وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، کہ نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو اور رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ. اس طرح سے قرآن کریم میں بہت ساری آیتیں ہیں جس میں نماز کا حکم دیا گیا ہے. دوسری عبادتوں کے حساب سے آپ دیکھو تو نماز کے بارے میں حدیث پاک میں بھی رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت تاکید کی ہے. اور دیکھیں آپ کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے زکوٰۃ کا بھی حکم دیا ہے، رمضان کے مہینے میں روزہ رکھنے کا بھی حکم دیا ہے. صاحب نصاب ہوتا ہے، زکوٰۃ نکالتا ہے، رمضان کا مہینہ آتا ہے، روزہ رکھتا ہے، اور انسان کے پاس اگر مال ہے، صاحب استطاعت ہے تو حج کرنے کے لیے جاتا ہے. ان چیزوں کا حکم اللہ تبارک تعالیٰ نے زمین میں دیا. لیکن جب نماز کو فرض کرنا منظور ہوا تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو شب معراج اپنے پاس بلایا، اپنا دیدار کرایا اور نماز کی سوغات رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو عطا کیا. نماز کے بارے میں آپ کو بتاؤں، میں نماز میں الگ الگ انداز ہے، الگ الگ ارکان ہیں. رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم جب شب معراج تشریف لے کے جا رہے تھے تو آپ نے دیکھا کسی آسمان میں فرشتے قیام کی شکل میں اللہ کی عبادت کرتے ہیں، کسی آسمان میں رکوع میں اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، کسی آسمان میں فرشتوں کو آپ نے دیکھا کہ وہ سجدے کی حالت میں اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہیں، کسی میں دیکھا آپ نے کہ فرشتے قعود کی حالت میں
اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہیں، کہیں پر اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت وہ اور انداز میں کر رہے ہیں، اور اللہ نے فرشتوں کو عبادت کرنے کا ایک طریقہ مقرر کر دیا ہے. کوئی قیام کی حالت میں اگر اللہ کی عبادت کر رہا ہے تو وہ قیام کی حالت میں، یعنی کھڑا ہو کے. کوئی رکوع کی حالت میں اگر اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے تو وہ ہمیشہ رکوع ہی کی حالت میں اللہ کی عبادت کر رہا ہے، اللہ کی تسبیح و تحلیل کر رہا ہے. کوئی سجدے کی حالت میں ہے تو وہ سجدے ہی کی حالت میں اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کر رہا ہے. کوئی قعدہ کی حالت میں، جیسے جس کو ہم تشہد کہتے ہیں، بیٹھتے ہیں، اس حالت میں اللہ کی عبادت کر رہا ہے تو ہمیشہ وہ اسی حالت میں ہے. یعنی اللہ تبارک تعالیٰ نے جس کو جس حال میں عبادت کے لیے مقرر کر دیا فرشتوں کو، وہ اسی حال میں ہی اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان فرشتوں کو الگ الگ انداز میں اللہ کی عبادت کرتے ہوئے دیکھا تو میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں ایک جذبہ پیدا ہوا کہ کاش میری امت کے لیے کوئی ایسی عبادت ہوتی جو یہ الگ الگ انداز جتنے ہیں سب اس ایک عبادت میں آ جائے. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے شب معراج میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی امت کے لیے نماز جیسی عظیم تحفہ عطا فرمائے، نماز کی سوغات عطا فرمائی، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا کہ اے میرے محبوب، یہ جتنے فرشتے الگ الگ انداز میں میری عبادت کرتے ہیں، میں نے تیری امت کے لیے نماز عطا کی جس نماز میں یہ تمام حالات پائے جاتے ہیں. نماز میں قیام بھی ہے، نماز میں رکوع بھی ہے، نماز میں سجدہ بھی ہے، نماز میں قعدہ بھی ہے. تو یہ تمام چیزیں نماز کے اندر ہے. تو یہ تحفہ عطا فرمانے کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ اے میرے محبوب، یہ جتنے فرشتے ہیں زمین و آسمان میں الگ الگ انداز میں جو میری عبادت کرتے ہیں، تیری امت میں جو کوئی بھی مسلمان نماز پڑھے گا، میں ان تمام فرشتوں کے برابر سب کو میں ثواب عطا کروں گا. جتنے فرشتے ہیں، ایک آدمی اگر نماز پڑھے گا تو اس نمازی کو یہ تمام فرشتوں کے، زمین و آسمان کے جتنے فرشتے ہیں، ان تمام فرشتوں کے برابر وہ ثواب عطا کرے گا. یہ اللہ تبارک تعالیٰ کا کتنا کرم ہے کہ زمین و آسمان میں لا تعداد فرشتے ہیں. 14 طبق زمین کے، 7 طبق 7 آسمان کے، 7 طبق ہیں. یہ 14 طبق کے درمیان جتنے بھی فرشتے ہیں، وہ اللہ تبارک تعالیٰ ایک نماز پڑھنے والے کو، اس نمازی کو، ان تمام فرشتوں کے برابر ثواب عطا کرتا ہے. آج ہم نماز کے بارے میں سوچتے نہیں ہیں. میرے آقا رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کوئی نماز مکمل طور پر نماز پڑھتا ہے تو وہ نماز نور کی شکل میں عرش میں جاتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ اس نور سے ایک فرشتہ پیدا فرماتا ہے جو قیامت تک نماز پڑھتا ہے اور اس نمازی کے لیے دعا کرتا ہے، اور اس فرشتے کی نماز کا ثواب اس نمازی کو ملتا ہے. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. افسوس کی بات ہے کہ آج ہم نماز سے بالکل غافل ہیں. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم نماز کو صرف ایک اللہ کا حکم سمجھ لیا اور نہیں کرتے ہیں، حالانکہ ہمارے لیے کرنے کے لیے سب سے اہم بات یہی ہے کہ اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے. جو اللہ ہم کو رزق دیتا ہے، جو اللہ ہم پیدا ہوئے تو ماں کے ہونے سے پہلے ماں کے پیٹ میں رزق دیا، ماں کی گود میں ہمیں رزق دیا، آج بھی ہمیں رزق دیتا ہے، ہمیں زندگی دی ہے، ہمیں ہر نعمتیں دی ہے، وہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا کہ میری عبادت کرو. تو ہم اللہ کا رزق کھانے کے بعد اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں. یہ کتنے افسوس کی بات ہے. نماز کے بارے میں رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کیا ارشاد فرماتے، کتنی بہترین مثال دیے ہیں کہ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ بتاؤ، تمہارے کسی کے گھر کے سامنے ایک نہر ہو اور وہ آدمی اس نہر میں اگر دن میں 5 بار نہائے تو کیا اس کے بدن پہ کوئی میل باقی رہے گا؟ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بدن پہ کیسے میل باقی رہ سکتا ہے؟ ایک آدمی دن میں 5 بار نہائے تو اس کے بدن میں کوئی بھی میل باقی نہیں رہے گا. میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہی حال نمازی کی ہے کہ دن میں جب وہ 5 بار نماز پڑھ لیتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس نماز کی وجہ سے اس کے تمام گناہ کو معاف کر دیتا ہے. اتنی بڑی عظمت ہے نماز کے اندر.
اتنا بڑا ثواب ہے نماز کے اندر، اللہ اتنا کرم فرماتا ہے ایک نمازی پر کہ اس کے تمام گناہ کو معاف کر دیتا ہے، لیکن اس کے باوجود آج ہم نماز نہیں پڑھتے ہیں۔ اس لیے میں آج سوغات نماز میں تمام ناظرین سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ نماز کی اہمیت کو سمجھیں، نماز کے بارے میں سمجھیں کہ جب کوئی نمازی نماز پڑھتا ہے تو وہ نماز اس کے لیے قبر میں نور روشنی بن جائے گی، وہ نماز اس کے لیے قیامت میں اس کے لیے دلیل بن جائے گی، وہ نماز جنت میں داخل ہونے کا ذریعہ بن جائے گی، اور اگر کوئی نماز نہیں پڑھتا ہے تو قبر میں اس کے لیے نماز روشنی نہیں بنے گی، قیامت میں اس کے لیے کوئی دلیل نہیں ہوگی، اور اس کا حشر فرعون، حامان اور عبی بن خلف کے ساتھ ہوگا۔ فرعون وہ تھا جو اپنے آپ کو خدا کہتا تھا، حامان اس کا وزیر تھا، اور عبی بن خلف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بدترین دشمن تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں مارا گیا تھا۔ تو بے نمازیوں کا حشر ان لوگوں کے ساتھ ہوگا، اتنے سخت وعید ہے بے نمازیوں کے لیے۔ تو ہم کو چاہیے کہ ہم نماز پڑھیں، اللہ نے ہمیں قرآن میں حکم دیا ہے، رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو حکم دیا ہی ہے۔ اب دوسرے نبیوں کو اگر دیکھیں تو انہوں نے خود مسلمانوں کے نمازوں کے بارے میں، میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی نمازوں کے بارے میں کیا فرماتے ہیں۔ حضرت دانیال علیہ السلام جو ایک نبی ہیں، ہماری نماز کے بارے میں وہ کہتے ہیں، آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو اللہ تبارک تعالیٰ ایک ایسی نماز عطا کرے گی کہ وہ نماز اگر حضرت نوح علیہ السلام کی امت پڑھ لیتی تو وہ کبھی بھی وہ طوفان میں غرق نہ ہوتی، وہ نماز اگر حضرت صالح علیہ السلام کی امت پڑھ لیتی تو وہ کبھی بھی زلزلے میں، وہ کبھی بھی اللہ کے عذاب میں مبتلا نہ ہوتی، وہ نماز اگر قوم عاد پڑھ لیتی، وہ نماز اگر قوم سمود پڑھ لیتی تو کبھی بھی اللہ تبارک تعالیٰ کے عذاب میں، ہوا کے عذاب میں کبھی بھی وہ مبتلا نہ ہوتی۔ تو اس نماز کی اہمیت کے بارے میں تو اتنا کہا گیا ہے، وہ دوسرے پیغمبر اس کی بشارت دیتے ہیں کہ آخری امت کی جو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوگی، ان کو جو نماز ملے گی اس کی نماز کی اتنی بڑی فضیلت ہے کہ اگر دوسرے نبیوں کی امت پڑھ لیتی تو اللہ تبارک تعالیٰ کے عذاب میں کبھی بھی وہ مبتلا نہ ہوتی۔ آج اس نماز کی اہمیت کو ہم نہیں سمجھتے ہیں، آئیے ہم ذرا اس نماز کی تفصیل کو اور آگے بڑھاتے ہیں، اس نماز کے بارے میں بتاتے ہیں۔ حضرت ذرا بتائیے کہ نماز کے شرائط کتنے ہیں اور وہ کیا کیا ہیں؟ بہت اچھا سوال کیا تم نے کہ نماز کے شرائط کتنے ہیں، لیکن میں اس کو تو بتاؤں گا ہی، لیکن سب سے پہلے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ تم کو اس کے بارے معلوم ہے کہ نماز کے شرائط کتنے ہیں؟ ہاں معلوم ہے، بتاؤ۔ طہارت، ستر عورت، استقبال قبلہ، وقت، نیت، تکبیر تحریمہ، یہ کتنے ہوئے؟ چھ۔ ہاں نماز کے شرائط چھ ہیں۔ نماز کے شرائط کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ نماز شروع ہونے سے پہلے ان چھ چیزوں کا ہونا ضروری ہے، یہ چھ چیزیں اگر نہیں پائی جاتی ہے تو نماز اس کی شروع ہی نہیں ہوگی۔ یعنی ایک آدمی جب نماز پڑھنا چاہتا ہے تو نماز پڑھنے سے پہلے ان چھ چیزوں کو اس کے اندر ہونا ضروری ہے۔ پہلا ہے کیا؟ وہ طہارت۔ طہارت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پاکی۔ پاکی کا مطلب کیا ہے کہ ایک نمازی جب نماز پڑھنے کے لیے جائے گا تو اس کا بدن کا پاک ہونا ضروری ہے، یعنی خود وہ پاک ہو۔ دوسرا، وہ جو کپڑا پہنتا ہے وہ کپڑے کا پاک بھی ہونا ضروری ہے۔ تیسرا، جس جگہ پر وہ نماز پڑھتا ہے، یہ طہارت کے اندر ہی آ رہا ہے، جس جگہ پر نماز پڑھتا ہے اس جگہ کا بھی پاک ہونا ضروری ہے، اور جس چیز پر نماز پڑھتا ہے، جس کو ہم جا نماز یا مصلی کہتے ہیں، بعض لوگ گھر میں چٹائی بچھا کے نماز پڑھ لیتے ہیں، کوئی کپڑا بچھا لیا اسی پہ نماز پڑھ لیے، تو اس بات کا خاص طور پر خیال رکھنا چاہیے کہ وہ بھی پاک ہونا ضروری ہے۔ یعنی نمازی خود پاک ہو، نمازی کے کپڑے پاک ہوں، نمازی جس جگہ پر نماز پڑھتا ہے وہ جگہ پاک ہو، اور جس چیز پر نماز پڑھتا ہے، وہ مصلی ہو، جاں نماز ہو، یا کوئی کپڑا ہو، یا کوئی چادر ہو، وہ کپڑا یا چادر وہ بھی پاک ہو، ان چیزوں کا پاک ہونا ضروری ہے۔ اب ایک چیز یہ ہے کہ پاک کس طرح سے ہو، ان پاکوں میں کیا ہے کہ ایک نمازی کے لیے دو طرح کا پاک ہونا پڑتا ہے۔ کبھی ایک نمازی کے لیے کیا ہے، غسل کی ضرورت پڑتی ہے، وہ غسل کر لے تو پاک ہو جاتا ہے، یا کبھی آدمی کو صرف وضو کی ضرورت پڑتی ہے، اگر وضو نہیں ہے تو نماز پڑھنے سے پہلے وضو کرنا ضروری ہے۔
اب ایک چیز میں یہ بتانا چاہوں گا کہ ان طہارت میں کپڑے کو پاک ہونا، جگہ کا پاک ہونا وہ سب رہے گی، لیکن خود نمازی کا پاک ہونا وہ دو طرح کا ہوتا ہے. اگر اس پر غسل واجب ہے تو کیا کرنا ہے؟ اس کو غسل کرنا ہے. یا نہیں تو اگر غسل نہیں کرنا ہے صرف وضو کی ضرورت ہے تو وضو کرنا ہے. تو وضو میں بھی کچھ فرائض ہوتے ہیں. وضو میں کتنے فرائض ہیں؟ چار فرائض ہیں. وہ چار فرائض کیا کیا ہیں؟ پہلا چہرہ دھونا، دوسرا دونوں کوہنیوں سمیت ہاتھ دھونا، تیسرا چوتھائی سر کا مسا کرنا، ہاں، اور چوتھا دونوں پاؤں ٹکنوں سمیت. ہاں، اب میں ذرا اس کی تفصیل بتا دوں کہ وضو جب آدمی کرتا ہے نا، بہت سارے ہمارے نوجوان اس لیے کہ نماز پڑھنے جاتے ہیں، پانی لیا، ہاتھ دھو لیا، منہ دھو لیا، کسی طرح بھی آ گیا. نہیں، وضو صحیح طریقہ پر کس طرح سے کرنا چاہیے اچھی طرح سے دیکھو. سب سے پہلے جا کے بیٹھے. وضو کے فرائض تو چار ہیں کہ پہلا چہرہ دھونا ہے، دوسرا دونوں ہاتھ کوہنیوں سمیت دھونا ہے، تیسرا سر کا مسح کرنا ہے، اور چوتھا دونوں پیر کو ٹخنے سمیت دھونا. یہ وضو کے چار فرائض ہیں. لیکن وضو کرنے کا جو طریقہ ہے، آپ جا کر بیٹھو، پہلے دونوں ہاتھ کو یہاں تک کلائی تک دھو لو. دھونے کے بعد کلی کرو، تین بار کلی کرنے کا ہے. پھر اس کے بعد ناک میں پانی ڈالو تین بار، دائیں ہاتھ سے، رائٹ ہینڈ سے جو پانی ڈالو، بائیں ہاتھ کی انگلی سے ناک کو صاف کرو، تین بار ڈالو. اس کے بعد پورے چہرے پہ پانی ڈالنا ہے. یہ چہرہ کہاں؟ بال اگنے کی جگہ سے لے کر یہ کان کے لو سے ٹھوری تک، یہ پورے حصے کو دھونا ہے. یہ چہرے کا دھونا ہوا. اس کے بعد اس کا دوسرا فرض ہے دونوں ہاتھ کو کوہنیوں سمیت دھونا. یہ کوہنی اس کو بولتے ہیں کہ یہاں سے لے کے پورا دونوں ہاتھ کو دھونا ہے. اور دھونے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہ ایک بال بھی کہیں پر خشک نہ رہے. اگر دھوتے میں کسی جگہ پر بھی ایک بال خشک رہ گیا تو اس کا وضو ہی نہیں ہوگا. بہت ساری ہماری جو خواتین ہوتی ہیں، ہماری بہنیں ہیں، نیل پالش لگاتی، وہ اس بات کا خیال نہیں رکھتی کہ اگر نیل پالش لگائے ہیں تو اس کا وضو بھی نہیں ہوگا، غسل بھی نہیں ہوگا. اس لیے کہ ناخن کے اندر پانی نہیں پہنچتا ہے، اس لیے نیل پالش نہ لگائیں. اور انگوٹھی اگر پہنی ہے تو انگوٹھی اگر ٹائٹ ہے تو اس کو ہلائے اچھی طرح کہ اس کے اندر پانی پہنچ جائے. تو اس طرح سے دونوں ہاتھ کو کوہنیوں سمیت دھوئے. پہلے سیدھے ہاتھ کو دھو لے، تین بار پانی بہائے، پھر بائیں ہاتھ کو، لیفٹ ہینڈ کو جو ہے وہ دھوئے اور پورا پانی بہائے ہر جگہ پر. اس کے بعد سر کا مسح کرنا. سر کا مسح کا طریقہ میں ذرا بتا دوں تاکہ اچھی، کچھ لوگ ہاتھ بس ایسے گھما لیتے ہیں. یہ ہاتھ کو لے کے، ہاتھ بالکل تر ہے، یہ تین انگلیوں کو لے کر یہاں پیشانی تک لے کے جائیں، پیشانی سے پیچھے تک لے گیا وہ، یہ تین انگلیوں کا پیشانی سے لے کے پیچھے تک لے گیا. اب یہ حصہ بچا، اس کو پیچھے سے یہ سائڈ کا بچا ہے نا، اس سے یہاں تک لے کے آئے. اب اس کے بعد یہ دونوں انگلیاں بچی، یہ کان میں اس طرح سے گھمائے. اب بچا کیا؟ انگوٹھا. انگوٹھا کو پیچھے سے لے کے آئے، یہ پیچھے کا حصہ بچا، وہ پیچھے سے اس طرح سے کر لے. یہ ہو گیا کیا؟ مسح کا طریقہ. ویسے مسح جو فرض ہے صرف چوتھائی سر کا مسح کرنا، ون فورتھ کا، لیکن سنت طریقہ جو میں نے بتایا کہ پورے سر کا اس طرح سے مسح کرے. اس کے بعد کیا ہے کہ وہ دونوں پیروں کو دھوئے. پہلے سیدھے پیر کو دھوئے ٹخنوں سمیت، اور پھر اس کے بعد بائیں پیر کو دھوئے ٹخنوں سمیت. یہ پورے پیر کو کہ کہیں پر بھی ایک بال کے برابر خشک نہ رہے، سوکھا نہ رہے. اس طرح سے اس کا وضو مکمل ہوتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ وَامْسَحُوا بِرُءُوسِكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ. کہ ایمان والو، جب تم نماز کا ارادہ کرو تو اپنے چہرے کو دھو لو، اپنے دونوں ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت، اپنے سر کا مسح کرو، اور اپنے دونوں پیروں کو ٹخنوں سمیت دھو لو. وضو کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے حکم دیا ہے. اور حدیث پاک میں بھی وضو کی بڑی فضیلت آئی ہے. اللہ کے رسول سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ وضو کرتا ہے تو جب چہرہ دھوتا ہے تو اس کے چہرہ کا گناہ جھڑ جاتا ہے، جب وہ ناک میں پانی ڈالتا ہے تو ناک کے گناہ جھڑتے ہیں، منہ میں پانی ڈالتا ہے تو منہ کا گناہ جھڑتا ہے، جب سر کا مسح کرتا ہے تو سر کے گناہ جھڑتے ہیں، جب ہاتھوں کو دھوتے ہیں تو ہاتھوں کے گناہ جھڑتے ہیں یہاں تک کہ ناخن کے پوروں سے، جب پیر کو دھوتے ہیں تو پیروں کے گناہ جھڑ جاتے ہیں یہاں تک کہ ناخنوں سے نکلتے ہیں. تو اس میں وضو کی بڑی فضیلت بتائے گی کہ آدمی جب وضو کرتا ہے تو جن جن اعضا کو دھوتا ہے وہ، تو ان تمام جگہوں سے گناہ جھڑ جاتے ہیں، آدمی گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے. اور رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم خود ارشاد فرماتے ہیں کہ میں قیامت کے دن اپنی امتوں کو جو پہچانوں گا ان کے اعضائے وضو کے چمکنے کی وجہ سے. اعضائے وضو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہ جن جگہوں کو وضو میں دھویا جاتا ہے. بلکہ ایک صحابی نے ایک بار کہا تھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو امت آپ کے بعد میں آنے والے ہیں، قیامت کے دن آپ ان کو کیسے پہچانیں گے؟
تو میرے آقا رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ایک بہترین مثال دیے کہ کسی کے جانور ہو خچر کالے ہوں اور اس میں کسی ایک آدمی کا ایک جانور یعنی خچر جو خچروں کے بیچ میں سفید ہو تو اپنے جانور کو پہچانے گا کہ نہیں؟ بولے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہچانے لگا سب جانور کالے ہوں اور اس میں ایک سفید ہو تو وہ اپنے جانور کو ضرور پہچانے گا. تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا کہ یہ حال کل قیامت میں میری امتیوں کا ہوگا کہ میں اپنی امتیوں کو اس طرح پہچانوں گا کہ ان کے اعضائے وضو چمکیں گے, چہرہ چمکے گا, ہاتھ چمکیں گے, پیر چمکے گا, تو وہ چمک سے میں پہچانے لگا کہ میری امتی ہے اور میں قیامت میں حوض کوثر میں ان کا استقبال کروں گا. اس کے علاوہ وضو کے بارے میں اور بہت ساری بھی فضیلتیں آئی ہیں, میں ابھی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں, میں صرف طریقہ ہی بتانا چاہتا ہوں. تو نماز کی جو پہلی شرط ہے وہ کیا ہے؟ طہارت. طہارت میں آدمی کو وضو کرنا ہے نماز سے پہلے. وضو کا یہ طریقہ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ناظرین جو دیکھ رہے ہیں ہم کو وضو کا طریقہ اچھی طرح سے سمجھ گیا ہوگا. ایک طریقہ اور بھی میں بتا دوں, وہ ہے غسل کا, کہ غسل کرنا چاہیے. بہت سارے لوگ غسل دو طرح کا ہوتا ہے, ایک تو ایسے آدمی نارمل وضو غسل کرتا ہے صرف ٹھنڈک پہنچانے کے لیے, جسم پہ میل ہے وہ دور کرنے کے لیے, اور ایک غسل ہوتا ہے جو واجب ہوتا ہے اس پر. جب آدمی ناپاک ہو جاتا ہے تو اس پر غسل واجب ہوتا ہے. وہ غسل کیسے کرنا چاہیے؟ اس کے اندر بھی فرائض ہیں. کتنے فرائض ہیں معلوم ہے؟ تین فرائض ہیں. وہ کیا کیا ہے؟ کلی کرنا, ہاں, ناک میں پانی ڈالنا, ہاں, سر سے لے کر پیر تک پورا بدن میں پانی بہانا, ہاں, یہ تین فرائض ہیں. وضو کے علاوہ غسل میں یہ تین فرائض ہیں, پہلا کلی کرنا, دوسرا ناک میں پانی ڈالنا, اور تیسرا پورے بدن پہ پانی بہانا. میں ناظرین سے کہوں گا کہ توجہ سے ذرا اس بات کو سنیں کہ اگر اس پر غسل واجب ہے, دن بھر کسی حوض میں ڈبکی لگاتے رہے, اگر اس کے تینوں فرائض ادا نہیں ہو تو کبھی پاک نہیں ہو سکتا ہے. پہلا تو کلی کرنا ہے, اور وضو کے اور غسل کے کلی میں ایک فرق یہ ہے کہ اگر آدمی کے جس دانتوں کے اندر کبھی کوئی سپاری, کوئی چھالی وغیرہ, اگر کہیں پہ اندر دانتوں میں اٹک گیا ہو, کھانے پینے میں کوئی سامان اٹک گیا ہو, اگر وہ وضو کرتا ہے کلی کیا تو وہ سب اگر نہیں نکلا تو وضو ہو جائے گا, لیکن اگر اس پر غسل واجب ہے تو ان تمام چیزوں کو نکال کر پورے منہ کے اندر ہر جگہ پانی پہنچانا ضروری ہے. پہلا کلی پانی پہنچانا ہے, دوسرا ناک میں پانی چڑھانا ہے. ایسا نہیں کہ تھوڑا پانی لے لیا ہو گیا, نہیں, بلکہ ناک کی نرم ہڈی جو ہوتی ہے وہاں تک پانی کا پہنچانا ضروری ہے. اب ایک آدمی کو یہ پتا کیسے چلے کہ ناک کی نرم ہڈی تک ہمارا جو پانی پہنچا کی نہیں؟ تو اس کا اندازہ یہ ہوتا ہے کہ جب اس حصے تک پانی پہنچتا ہے ناک کے اندر, ناک میں تھوڑی سی جلن محسوس ہوتی ہے, اس سے یہ پتا چل جاتا ہے کہ ہمارا وہاں تک پانی پہنچا. اس کے بعد تیسرا فرض جو ہے پورے بدن پر پانی بہانا, ہر جگہ پر ایک بال کے برابر بھی کہ اگر خشک رہ گیا, سوکھا رہ گیا تو اس کا وہ غسل نہیں ہوگا. اس لیے غسل کرتے وقت اس بات کا خاص طور پر خیال رکھنا چاہیے کہ ہمارے جسم میں ہر جگہ پانی پہنچے. انگوٹی پہنا ہے تو انگوٹی کو ہلائے اچھی طرح سے, عورتیں زیور وغیرہ پہنتی ہیں اس کو بھی اچھی طرح سے ہلائے. تو غسل کا طریقہ ہم نے بتایا یہ جو پاکی کا طریقہ ہے, وضو کا طریقہ ہم نے بتایا جو پاکی کا طریقہ ہے. تو نماز کی یہ پہلی شرط ہے. کپڑے پاک ہوں, کپڑے کو بھی پاک کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے, وہ بھی طرح ہم سے بتا دیں تاکہ نماز کی یہ بنیادی چیزوں میں یہ سمجھ میں آ جائے کہ کپڑا اگر ناپاک ہو جائے, جیسے کوئی بچہ نے پیشاب کر دیا, اس کو پاک کرنے کا ایک طریقہ کیا ہے؟ کیسے دھو لیا, اٹھا کے سوکھنے دے دیا, اس سے کپڑا پاک نہیں ہوتا ہے. اگر ناپاک کپڑا ہے تو اس کو پاک کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ آپ پانی میں اس کو اچھی طرح بھگونے کے بعد, دھونے کے بعد ہاتھ سے نچوڑو. اس طرح سے نچوڑنا ہے کہ ایک قطرہ پانی بھی اس میں باقی نہ رہے. اس کے بعد بالٹی کو دھو کے اس میں ڈالو آپ, پھر دوسرا نیا پانی ڈالو اور ہاتھ کو بھی دھو لو, اس لیے کہ ہاتھ ابھی آپ کا ناپاک ہے. پھر اس کو اچھی طرح کھنگال کے اس کو پھر اس طرح سے نچوڑو کہ ایک قطرہ پانی بھی اس میں نہ رہے. پھر اس کے بعد وہ بالٹی دھو کے اس میں ڈالو کپڑا, اور پھر اپنے ہاتھ کو دھو کر دوسرا پانی ڈالو, اور تیسری بار اس کو نچوڑو. اس طرح سے نچوڑنا ہے کہ اس میں سے ایک قطرہ بھی پانی نہ باقی رہے. اب وہ کپڑا پاک ہو گیا. ناپاک کپڑا بچے نے پیشاب کر دیا, کیا کچھ ناپاک ہو گیا, ایسے پانی میں بھگو کے دبو کے سوکھنے دے دیا, تو کپڑا کبھی پاک نہیں ہوگا. سوکھنے کے بعد بھی ناپاک رہے گا, اس کو پہن کے نماز پڑھیں گے تو وہ نماز نہیں ہوگی. اس لیے دھونے کا طریقہ یہ چاہتے ہیں, اس طرح سے دھونا چاہیے. اور ایک بات, چھوٹے بچے جو گھر میں ہوتے ہیں چڈی وغیرہ پہنتا ہے, پیشاب کر دیا, اس میں چڈی کو اٹھایا, اسی کپڑے میں لیا کے بالٹی میں ڈبو دیا, اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ جو پاک کپڑا تھا نا وہ بھی ناپاک ہو جاتا ہے. اس کے چڈی میں پیشاب وزاب لگے تھے, پانی میں ڈالا,
पूरा फैल गया, पाक कपड़ा भी नापाक हो जाता है। इसलिए कपड़ों को धोते वक्त इस बात का खास ख्याल रखना चाहिए कि वो पाक कपड़े को अलग धोएं, नापाक को अलग धोएं। तो खैर ये तहारत का मामला था। अब दूसरी शर्त क्या है? सतरे औरत। सतरे औरत का मान मतलब होता है कि जिस्म को ढाकना, कपड़ा पहन के आदमी को नमाज पढ़ना, चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, वो पूरे कपड़े को पहनकर वो नमाज पढ़े। और कपड़ा को पहनने में एक एहतियात ये करनी चाहिए कि नमाज पढ़ें तो आप ऐसे कपड़े पहनकर ना पढ़ें जिसमें जानदार की तस्वीर हो। जैसे इंसान की तस्वीर है, किसी जानदार की तस्वीर है, तो वो तस्वीर वाले कपड़े को पहनकर अगर नमाज पढ़ेंगे तो आपकी नमाज नहीं होगी। दो शर्तें होंगी। तीसरी शर्त क्या है? इस्तकबाले क़िबला। इस्तकबाले क़िबला का मतलब होता है क़िबले की तरफ रुख करके नमाज पढ़ना, आपका चेहरा बिल्कुल काबे की तरफ हो। ये तीसरी शर्त हो गई। पहले तहारत, दूसरी सतरे औरत, तीसरी इस्तकबाले क़िबला, चौथी शर्त क्या है? नीयत। नीयत। नीयत का मतलब होता है दिल के इरादे को। आदमी जब नमाज पढ़ने के लिए जाता है, जोहर की नमाज पढ़ने के लिए खड़ा होता है चार रकअत सुन्नत के लिए, तो दिल में इरादा होता है कि मैं चार रकअत सुन्नत नमाज पढ़ रहा हूँ अल्लाह ताला के लिए। मुंह से कहना बहुत बेहतर होता है, वो नीयत, हर नमाज की नीयत हम बताएंगे इंशाल्लाह। लेकिन अगर कोई आदमी मुंह से ना कहा, दिल में मुकम्मल इरादा है और अल्लाह अकबर कह के खड़ा हो गया, तो भी उसकी नमाज हो जाएगी क्योंकि नीयत है। उसके बाद वक्त। नमाज की एक शर्त है वक्त। वक्त का मतलब ये क्या है कि हर नमाज को उसके अपने वक्त पे पढ़ना है। वक्त से पहले नहीं पढ़ सकते, वक्त गुजरने के बाद कजा तो पढ़ सकता आदमी, लेकिन वक्त से पहले कोई भी नमाज आदमी पढ़ नहीं सकता है। मसलन सुबह 10 बजे अगर सोचता है कि उस दिन के जोहर की नमाज को पढ़े तो नहीं पढ़ सकता है ना, इसलिए कि जोहर के वक्त सुबह 10 बजे शुरू नहीं होता है। जब जोहर का वक्त शुरू होगा तो उसी वक्त पे उसको नमाज पढ़ना है, उससे पहले नहीं पढ़ सकता है। हाँ, वक्त गुजर जाए, मसलन जोहर की नमाज अगर कोई उस दिन नहीं पढ़ सका, कजा हो गई उसकी, तो वो मगरिब के वक्त या असर के वक्त उस कजा नमाज को तो पढ़ सकता है, वक्त गुजार के तो पढ़ सकता है, लेकिन वक्त से पहले कोई भी नमाज नहीं पढ़ सकता है। और हर नमाज का एक वक्त होता है, किस वक्त नमाज शुरू होता है और किस वक्त नमाज खत्म होता है। आजकल तो घड़ियां हैं, टाइम टेबल बना दिए गए हैं, उस टाइम टेबल के हिसाब से ही वो नमाज पढ़नी पड़ती है। पहले तो आदमी सूरज को देख के ही नमाज पढ़ते थे कि सूरज तुलू होता है, गुरूब होता है, ये सब चीज़ें। तो एक टाइम टेबल रहता है, उसी टाइम के अंदर उस नमाज को अपने वक्त पर अदा करना, ये भी जरूरी है। आखिरी शर्त क्या है? छठी, तकबीर तहरीमा। तकबीर तहरीमा कहते हैं किसको? नीयत करके अल्लाहु अकबर कह के हाथ बांधने को ये कहते हैं तकबीर तहरीमा। तो एक नमाजी के लिए नमाज शुरू करने से पहले ये 6 बातों का होना जरूरी है। पहली शर्त है तहारत, दूसरी शर्त है सतरे औरत, तीसरी शर्त है इस्तकबाले किबला, चौथी शर्त है नीयत, पांचवी शर्त है वक्त, और छठी शर्त है तकबीर तहरीमा। ये नमाज शुरू होने से पहले इन बातों का होना जरूरी है। इन बातों में से कोई एक भी अगर नहीं होता है तो उसकी नमाज नहीं होगी। हजरत जरा बताइए, नमाज के फराइज़े कितने हैं और कौन कौन से? हाँ, बहुत अच्छा सवाल लिखे, ये भी जानना जरूरी है एक नमाजी के लिए। अगर वो नमाजी ये जानते ही नहीं है, उसको अदा नहीं करता है, तो उसकी नमाज होगी नहीं। अभी हमने इससे पहले नमाज के शराइत बताए थे, 6 हैं जो नमाज के पहले होते हैं, और वो नमाज के फराइज़ हैं जो नमाज के अंदर होते हैं। वो नमाज के फराइज़ जो हैं वो हैं कितने? 7 हैं वो। सबसे पहला क्या? तकबीर तहरीमा। तकबीर तहरीमा शराइत में भी है और फराइज में है, यानी अल्लाहु अकबर कह के हाथ बांध के खड़ा हो जाना। दूसरा फर्ज जो है नमाज के अंदर, वो कयाम, यानी खड़े होके नमाज पढ़ना। तीसरा फर्ज जो है वो है किरत है, यानी कि नमाज के अंदर पढ़ना। जब खड़े होके तकबीर तहरीमा कहकर अल्लाह अकबर कर खड़ा हो गया, तो उसके अंदर पढ़ना क्या है? सूरह फातिहा पढ़ता है, और उसके बाद फिर वो कोई दूसरी सूरत को पढ़ता है। तो ये किरत जो है वो भी फर्ज है। और उसके बाद तीसरा फर्ज क्या है? वो है रुकू, यानी किरत जो पढ़ता है, सूरह फातिहा पढ़ा, सूरह फातिहा के बाद कोई सूरह मिलाया। और एक बात बता दूं मैं कि बेहतर जो होता है कि नमाज में सूरह फातिहा के बाद जो सूरह पढ़ मिलाता है, तो पहले कुछ लंबी आयतें पढ़े, कोई लंबी सूरत पढ़े पहली रिकत में, और दूसरी रिकत में उससे छोटी सूरत पढ़े, है ना। ये सब बेहतर होता है आदमी के। अफजल ये है कि पहली रिकत में लंबी सूरत पढ़े, या लंबी ज्यादा आयतें पढ़े, या दूसरी रिकत में छोटी सूरत पढ़े, या फिर कुछ कम आयतों को तिलावत करे सूरह फातिहा के बाद, फिर उसके बाद वो रुकू में जाए।
اور ایک بات اور بھی بتا دوں کہ آدمی جب نماز میں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورہ ملاتا ہے نا, تو پہلی رکعت میں جو سورہ ملاتا ہے اس کے بعد دوسری رکعت میں جو سورہ ملائے گا تو اس کے بعد جو ہے نا وہ سورہ کو پڑھے, اگر سورہ پڑھتا ہے وہ تو اس کو پڑھے, یا نہیں تو اس کے بعد چوتھی سورت کو پڑھے وہ, تیسری سورت کو نہیں. جیسے کہ پہلی رکعت میں وہ کیا پڑھ لیا, الم ترک ففعل ربک, اس کے بعد دوسری رکعت میں الم ترک کے بعد کون سی سورت ہے, لئیلاف قریش, لئیلاف قریش ہے. الم ترا پہلی رکعت میں پڑھے, دوسری رکعت میں لئیلاف پڑھے, یا نہیں تو اگر لئیلاف نہیں پڑھا تو تیسری سورت ارایت الذی نہ پڑھے, بلکہ چوتھی سورت جو ہے انا آتینا کلکوثر ہے. ہاں, یا تو پہلی سورت کے بعد سیکنڈ کو پڑھے, یا نہیں تو فورتھ کو پڑھے, ہے نا, دوسری سورت کو, یا نہیں تو چوتھی سورت کو, تیسری کو, دوسری کو چھوڑ کر نہیں پڑھنا چاہتے. یہ قرأت کا طریقہ, اور بھی بہت سارے طریقے ہیں لیکن میں خاص خاص یہ بتا دیا آپ کو. تو یہ فرض ہے قرأت. اس کے بعد ایک فرض ہے رکوع. رکوع میں جانا بھی فرض ہے. ہاں, رکوع میں کیا پڑھتے ہیں, سبحان ربی العظیم, پہلے پہلا فرض ہے تکبیر تحریمہ, دوسرا ہے قیام, تیسرا ہے قرأت, چوتھا ہے رکوع, پانچواں ہے سجدہ. سجدے میں آدمی جاتا ہے اللہ اکبر کہہ کر, سجدے میں آدمی کیا پڑھتا ہے, سبحان ربی العلیٰ, سبحان ربی العلیٰ, تین بار پڑھے یا پانچ بار پڑھے یا پھر وہ سات بار پڑھے. یہ ہو گیا. اب اس کے بعد کیا ہے, قعدہ آخر. قعدہ آخر کس کو بولتے ہیں, دو رکعت نماز اگر ہوتی ہے نا, دو رکعت کے بعد جو بیٹھتا ہے, بیٹھ کے وہ اتحاد پڑھتا ہے, اتحاد کے بعد درود ابراہیم پڑھتا ہے, پھر اس کے بعد دعائے معصورہ پڑھتا ہے, سلام پھرتا ہے, تو اس بیٹھنے کو قعدہ آخرہ کہا جاتا ہے. لیکن چار رکعت اگلی والی نماز ہوتی ہے, دو رکعت کے بعد بیٹھتا ہے, اتحاد پڑھ کے پھر وہ کھڑا ہو جاتا ہے, ہاں, تو اس کو قعدہ آخر نہیں کہا جاتا ہے, بلکہ چوتھی رکعت میں جو بیٹھتا ہے نہیں, وہ جو قعدہ ہے جس میں بیٹھ کے آدمی سلام پھرتا ہے, تو اس کو قعدہ آخر کہا جاتا ہے. دو رکعت نماز ہے تو دو رکعت کے بعد بیٹھ جائے اور اتحاد درود ابراہیمی دعائے قنوت پڑھ کے, دعائے معصورہ پڑھ کے وہ سلام پھیر دے, اس کو قعدہ آخرہ کہا جائے گا. لیکن چار رکعت والی نماز ہے, دو رکعت کے بعد بیٹھتا ہے تو اس کو قعدہ آخر نہیں کہا جاتا ہے, بلکہ چوتھی رکعت میں جو بیٹھتا ہے قعدہ آخر اس کو کہتا ہے. تو وہ تشہد میں بیٹھنا جو ہے یہ چھٹا فرض ہے, اور ساتواں فرض ہے وہ خروج بے سنی ہی کہا جاتا ہے, یعنی سلام پھر کے نماز کو ختم کر دینا. آدمی سلام پھرتا ہے نا, السلام علیکم و رحمۃ اللہ دائیں طرف پھر بائیں طرف, تو یہ ساتواں فرض ہے. تو یہ نماز کے اندر یہ سات فرائض ہیں, ان سات فرائض میں سے ایک فرض بھی اگر چھوٹ گیا, جان بوجھ کے چھوڑو, بھول کے بھی اگر چھوڑ دیا وہ, تو نماز اس کی ہوگی ہی نہیں. ان ساتوں فرائض کا ادا کرنا ضروری ہے. نماز میں کچھ واجبات ہوتے ہیں, ان میں سے اگر کوئی بھول سے چھوڑ دے نماز میں, واجب اگر چھوٹ جاتا ہے بھول کے, تو سجدہ سہو کر لیتا ہے, نماز اس کی ہو جائے گی. سجدہ سہو کس کو کہتے ہیں, کہ آخر میں جب بیٹھتا ہے نا خود آخر میں, اتحاد پڑھ کے ایک طرف سلام پھر کے پھر دو سجدہ کرنا پڑتا ہے, دو سجدہ کر کے پھر بیٹھتا ہے, پھر اتحاد پڑھتا ہے درود ابراہیمی اور دعائے معصورہ پڑھ کے سلام پھر دیتا ہے. تو واجب اگر کوئی چھوٹ جائے, بھولے سے, جان بوجھ کے چھوڑے گا تو نماز ہی نہیں ہوگی, بھولے سے چھوٹ جائے تو وہ سجدہ سہو کر لے تو نماز اس کی ہو جائے گی. لیکن اگر فرض کوئی چھوٹ جائے, جان بوجھ کے ہو یا بھول کے ہو, تو اس کی نماز ہوگی نہیں. تو یہ نماز کے جو سات فرائض ہیں جو ہم نے بتائے, ان چیزوں کا بھی ادا کرنا ضروری ہے. ہمارے جو سوغات نماز ہم پروگرام لکھے ہیں, اس کے ذریعہ سے جو ناظرین دیکھ رہے ہیں, اور اس میں اچھی طرح سے دیکھنے کے بعد صحیح طریقہ پر اس نماز کو پڑھے اور ایک ایک چیز کو اچھی طرح سے نماز میں ادا کرے. نماز سے پہلے جو شرائط ہیں پاکی کا اور دوسری چیزوں کا, وہ بھی اچھی طرح سے خیال رکھیں, اور نماز کے تمام چیزوں کو بھی اچھی طرح سے ادا کریں, وہ نماز اس کی مکمل ہوگی پھر.